الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. عن ابن عمر رضي الله عنهما، رأى عمر رضي الله عنه حلة سيراء، فقال: يا رسول الله، لو اشتريت هذه فلبستها يوم الجمعة وللوفود إذا أتوك. الحديث رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرين، الأدب المفرد کا 37واں باب ہے. مشرک رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا اور مشرک رشتہ داروں کو ہدیہ وغیرہ پیش کیا جا سکتا ہے، دیا جا سکتا ہے. حضرین، اس تعلق سے روایت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، جو خود اپنے والد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں، روایت کرتے ہوئے، کہ انہوں نے بازار میں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کرتا دیکھا، بہترین سا، جو ریشمی تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، اگر آپ اس کو خرید لیتے اور جمعہ کے دن اور اسی طرح اگر وفود آپ کے پاس آتے ہیں تو اس وقت آپ اس کو پہن لیتے، اچھا ہوتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا: اے عمر، یہ ریشمی کپڑے وہ لوگ پہنتے ہیں جن کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو. تو پھر چند دنوں کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ویسے کرتے بہت سارے آئے. انہوں نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ایک بھیج دیا تھا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہنے لگے: اے اللہ کے نبی، یہ آپ نے میرے پاس بھیج دیا جبکہ آپ نے خود اس کے بارے میں مجھے ایسا ایسا کہا تھا. پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا یہ ان لوگوں کا لباس ہے جن کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو، پھر آپ نے خود مجھے بھیج دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ میں نے تمہارے پاس یہ اس لیے نہیں بھیجا ہے تاکہ تم اس کو پہنو، میں نے اس لیے بھیجا ہے تاکہ تم اس کو فروخت کر دو، ورنہ یا نہیں تو تم اس کو اپنے کسی رشتہ دار کو دے دو. حضرین، یہ روایت الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، موطا امام مالک کے اندر بھی موجود ہے. اس روایت میں موجود ہے کہ اللہ کے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک بھائی، جو ان کے ماجائی بھائی تھے، مشرک تھے وہ، تو ان کو انہوں نے ہدیے میں دے دیا. اس حدیث سے امام بخاری رحمہ اللہ نے ہمیں یہ مسئلہ بتایا کہ ہمارے مشرک اگر رشتہ دار ہیں تو ان کے ساتھ بھی حسن سلوک ہونا چاہیے، ان کے ساتھ بھی ہدیے وغیرہ انہیں دینا چاہیے. یہ امام بخاری رحمہ اللہ نے بیان فرمایا. حاضرین، ہم لوگ ذرا غور کریں، جب مشرکین اپنے رشتہ دار ہوں اور ان کے ساتھ حسن سلوک ہمیں کرنے کا شریعت ہمیں حکم دیتی ہے، اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیتی ہے، انہیں ہدیے تحفے وغیرہ دینے کا ہمیں حکم دیتی ہے، تو جو مسلمان ہمارے رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ، ان کے تعلق سے، تو بدرج اولا ہمیں یہ حکم دیتی ہے کہ ان کے ساتھ اچھے معاملات ہونا چاہیے ہمارے، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ ہونا چاہیے، ان کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے، رشتہ داری کو بڑھانے کے لیے، آگے کرنے کے لیے ان کے ساتھ تحفے تحائف کا معاملات ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.